جي لب كس سري رام كي آيا هون دروار میں پورن کريو کام كي جگ جاہر آپ کے بڑے لچار ایک نام راگیس چرنن دھرے براجی کریلا دھان تو جو بولی ہم شعری کے مادھیم سے آپ سبھی تک پہنچاؤ جا رہے ہیں ہماری بھارت ورش کی پرمپرا ہے اس ساون کے پاون مہینہ میں بندیلی شیرو رسیلو شیرو گاؤں گاؤں ہوتے بڑو پسند کرے جاتے تو شعری کے مادھیم سے کچھو پنتیاں آپ سبھی تک پہنچا رہے ہیں ملیا ماتا ترجمة
प्राण हमारे
बोलो कौन गाँव में ये कौन गाँव में अरे माई को तू रहो कौन गाँव ससरार कौन सजन अरे पतलार ली ये लिया खूब हो से